السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حکیم محمد رضوان آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ اپنے چینل کے تمام ہی ناظرین کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو، آج جو ہم بات کر رہے ہیں سردیوں کے دنوں کی کھانسی کا لاجواب نسخہ، اور ایسا نسخہ جو شاید اس سے پہلے میں نے آج تک نہیں بتایا۔ یہ کارگر نسخہ ہے، کامیاب نسخہ ہے، اور بہت ہی اکثیر ہے کھانسی کے لیے۔ دوستو، آپ کو اس میں لینا کیا ہے؟ دانہ الائچی بڑی، جو بڑی والی الائچی ہوتی ہے اس کے اندر جو دانہ نکلتا ہے وہ لینے سے 1 تولہ مرچ سیاہ، 1 تولہ فلفل دراز، 1 تولہ مغز بادام، 1 تولہ مویز منقع، 1 تولہ۔ ٹھیک ہے، مغز بادام 1 تولہ جو لینے ہیں وہ آپ کو کیا کرنا ہے، بادام کی گریوں کو پانی میں ڈال دیں اور اس سے چھلکا اتار لیں، باقی ادویہ کو پیس لیں اور پھر اس کو ایک جگہ ڈالیں اور پانی کی مدد سے بہت زیادہ خرل کریں، خوب خرل کرتے جائیں، باریک کر لیں۔ جتنی باریک ہوگی اتنا ہی فائدہ ہوگا۔ جب گولی بننے کے قابل ہو جائیں تو آپ جنگلی بیر کے برابر گولی بنا کے رکھ لیں۔ آپ کا نسخہ بالکل تیار ہے۔ رات کو 1 گولی منہ میں رکھ کر اس کا لعاب چوسیں، انشاءاللہ کھانسی بالکل ختم ہو جائے گی۔ کھانسی کا اس سے اچھا علاج آپ کو نہیں مل سکتا۔ نسخہ استعمال کر کے ہمیں دعاؤں میں ضرور نوازیے۔ اللہ حافظ۔